رواداری پر بات کریں نا تو کا ہی تھا اس میں رواداری کو انتہا پہنچ گئی تھی وہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں رہا تھا اور ہم بلا وجہ ان کے سامنے جھکے جا رہے تھے نعوذ باللہ ایک تو ایک ہمارا اللہ اللہ ہے ایک نعوذ باللہ ایک سامنے خدا بڑا وعلیکم السلام یہی مودودی صاحب نے کہا نا کہ جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کہتے ہیں ایسی باتیں ان کا وہ مقصد ہی نہیں حاصل ہوتا لوگ بھی نہیں خوش ہوتے نہ ہمارا ایمان دوسرا نہ عمل دوسرا یہ ساری جو ہے نا منافقت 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 کا نام دیا ہے خرید یہ اس زمانے میں بھی چل رہی تھی آج سے 100 برس پہلے بھی چل رہی آج بھی وہی چل رہی ہے جتنا جھوٹ اور منافقت اس وقت ہے یہ رواداری کے نام سے اتنی شاید پہلے کبھی نہیں تھی اب تو بالکل ہی جو ہے سراسر جھوٹ ہے پہلے کچھ اگر اس میں سچ تھا تو اب بالکل نہیں ہے اور اس کو نام دیتے ہیں وسیع الخیال اعتدال پسندی کا نام دیتے ہیں اب یہ نیا نام آ گیا ہے روشن خیال ہندوستان سے وفد آتے ہیں تو یہ تلک لگوا لیتے ہیں یہ بھی رواداری ہے توبہ ہاں جب وہ وفد آتے ہیں تو ان کو تلک لگاتے ہیں اور یہ نام ماتا سامنے کرتے ہیں جہاں لگا ہوتے ہیں یہ بھی رواداری میں کرتے ہیں نہ عمل رہا نہ ہی مانگ کچھ نہ یہ رواداری کا مطالبہ ہم سے ہی ہے نا جو ہم کمزور ہیں اور وہ کوئی رواداری ان کے لیے ان کی جو بمباری کرتے ہیں بے گناہوں پر ان سے کوئی رواداری کا مطالبہ ہم ہی سے دشمنیوں کو مسلم دشمنی نہیں ہے اسلام دشمنی ہے اسلام مسلم دشمنی بھی ہے اسلام دشمنی ہے وہ تو اسلام کے نام کے دشمن ہے جس کے نام مسلمان ہیں وہ اس کے دشمن ہیں یہ نہیں ہے کہ اسلام کے دشمن اللہ روشن جی نماز نہ پڑھنا یہ بھی روشن روشن خیال